آج ہمارے وزیر خوراک کے ساتھ مذاکرات ہوئے، جو کہ اس میں ایم پی آصف اور ڈی سی پی شاور، اس کے ساتھ سیکرٹری فوڈ، ڈائریکٹر فوڈ، یہ بیٹھے تھے ہمارے ساتھ مذاکرات کے لیے۔ مذاکرات ہمارے 2 گھنٹے تقریباً چلے۔ ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ ہمیں سستا آٹا چاہیے، آٹا کھول دیا جائے، لیکن انہوں نے ریٹ پر بات ہوئی، ریٹ پر ہمارے 115 گرام 10 روپے پر اور 15 روپے میں 170 گرام پر فیصلہ ہوا، لیکن انہوں نے کہا کہ نوٹیفیکیشن نہیں جاری کریں گے، اسی طرح فروخت کرو، تو اس کی وجہ سے ہمارے مذاکرات ناکام ہو گئے۔ ہم نکل آئے، پیر کے دن 20 جنوری سے ہمارے ہڑتال ہوگی انشاءاللہ۔